اعوذ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وبحین استعین وهو خیر معین رب المعین ربشرخلی صدری لی امری وِس العمری وحلۃم السانی یفق ولی انشاء اللّہ بسم الرحمن الرحیم من شاء اللّہ فعین من تقول قلوب عیدان گرامی قدر معزز اور محترم ناظرین کرام ہم حضرات کی خدمت میں جنت البقیع کے حوالے سے انہدام نے جنت البقیع کے موقع پر ان معصومین علیہ صلاۃ وسلام کی حیاتِ طیبہ کے گوشے پیش کرنا چاہتا ہوں اور پیش کر رہا ہوں جو جنت البقیع میں موجود ہیں جن کی قبروں پر سایہ موجود نہیں ہے ان تمام معصومین علیہ اللہۃ والسلام میں تیسرے امام تیسری عصمت تیسرا معصوم امام محمد باقر علیہ صلاۃ وسلام آپ کی بھی قبر وہاں پر موجود ہے اور آپ کی قبر پر بھی سایہ نہیں ہے آپ بھی اپنی جد ماجدہ جناب صدیق طاہرہ سلام اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود ہیں امام محمد باقر علیہ السلام وسلام کی زندگی بھی ہمارے لیے نمون عمل اور اسوہ حسنہ ہے آپ کی زندگی کسی حد تک دیگر معصومین علیہ السلام کے مقابل میں بہت زیادہ پورا شوب تو نہیں تھی اور بہت زیادہ سنگین نہیں تھی سختیاں کم ہو چکی تھی عمر ابن عبدالعزیز ملون جو آپ کے زمانے میں تھا وہ کسی حد تک آپ کی بارگاہ میں ایک علمی نشست ہوتی تھی اس کی اجازت اور رخصت حاصل تھی اسی لیے ہمارے ہاں جو اصول اربامیت میت مشہور ہے جس میں ہم آنے عالیہ محمد علیہ السلام والسلام کی احادیث لکھی جاتی تھی اور اس کے اندر جمع کی جاتی تھی وہ چار سو اصول امام محمد باقر علیہ السلام کے زمانے میں ہی تدوین پائے اسی لیے اگر آپ اصول کافی اور دیگر روایات اور احادیث کی کتابوں میں جائیں گے تو امام محمد باقر علیہ السلام سے بہت سی روایتیں نقل ہوتے ہوئے دیکھیں گے اس لیے کہ آپ کو یہ موقع فراہم ہوا کہ علوم آل محمد علیہ السلام کو کثرت کس سے لوگوں کے سامنے پیش کر سکیں اور تشنگان علم کی پیاس کو بجھا سکیں اسی لیے ذان گرامی روایت کے اندر موجود ہے کہ امام علیہ السلام علم کے اعتبار سے علومِ اولین والآخرین کا لقب آپ کو دیا گیا کہ آپ محمد باقر ہیں آپ کا علم بہت عظیم ہے روایت کے فکرے ہیں انہوں الامام و ابوال مان و العلم اللہ اشبََ اللہ اشبہ الناس ب رسول اللہ آپ مادن علم ہیں آپ مادن علم اور علم و حکمت کا سرچشمہ اور مادن ہیں آپ مرکز ہیں منبع علم ہیں مرکز علم ہیں آپ امام ہیں اور اماموں کے باپ ہیں عزیزان گرامی سب سے زیادہ اگر کوئی رسول اسلام سے مشابہ تھا تو آپ تھے امام محمد باقر علیہ السلام روایت کے فکرے ہیں کہ خدا امام نے فرمایا خدا نے مجھے علم عطا کیا ہے اور اتنا علم ہمیں عطا کیا ہے کہ اگر اس کا برداشت کرنے والا کوئی مل جائے کوئی تحمل کرنے والا مل جائے تو میں اپنے علم سے اس کے سینے کو بھر دوں میں اپنے علم سے ایک ایک دریچے کو واضح کر دوں میں اپنے علم سے ہر سوال کا جواب عطا کر دوں ہر تشنگان علم کی پیاس کو اپنے علم سے جو ہے بجھا دوں مجھے تلاش ہے گویا یعنی امام محمد باقر علیہ السلام کا علم طلب کرنے والوں کو تلاش کر رہا ہے طلب کرنے والوں ڈھونڈنے والوں ایسے لوگ نہیں تھے جو امام کے علم کو برداشت کر سکتے جسے امام اپنا علم منتقل کرتے تھے یعنی یہ تمنا اور خواہش تھی اسی لیے آپ نے فرمایا کہ اے کاش مجھے کوئی مل جاتا لیکن کیسے ملے اس لیے کہ ہمارے جد امیر المومنین علیہ السلام کو جب کوئی نہیں ملا ان کے علم کا لینے والا ان کے علم کا تحمل کرنے والا امیر مومنین کے علم کو برداشت کرنے والا جب کوئی نہیں ملا تو مجھے کیسے ملے گا یعنی یہ بیان فرمایا کہ امیر مومنین کا علم اپنے زمانے میں اس زمانے کے میں جب کوئی بہت خاص پابندی نہیں تھی اس زمانے میں ایسے لوگ موجود نہیں تھے جو امیر مومنین کے علم کو لیتے اور اس کے تحمل قرار تحمل قرار پاتے امیر مومنین نے فرمایا ہا <سؤال> ہونا علم جمع یہاں علم کا ذخیرہ اور مخزن موجود ہے یعنی حدر سیل یہاں سے علم و حکمت کا سرچشمہ نورونما ہوتا ہے علم و حکمت کا چشمہ جاری ہوتا ہے لہذا کسی کو علم چاہیے ہے تو علوم آل محمد علیہ السلام سے منسلک ہو اہل بیت اتھار علیہ السلام سے علم طلب کرے اسے علم مل جائے اسی لیے امام علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آیا اور اس نے کہا اس راوی کا نام ہے کہ قطادہ جو بغداد کے فقیح میں سے شمار کیا جاتا تھا اور جناب ابن عباس کے سامنے وہ زانوی ادب طے کر چکا تھا ان کے شاگردوں میں سے تھا وہ جب امام زین العبدین کی امام محمد باقر علیہ السلام کی خدمت میں آیا امام کو دیکھا اور دیکھنے کے بعد فرمایا فرزند رسول میں ابن عباس کے پاس جاتا ہوں جبکہ میں نے اس سے ان سے علم سیکھا ہے تو ہمارا وجود لرزتا نہیں ہے لیکن جب آپ کی بارگاہ میں آتا ہوں تو میرا وجود لرزنے لگتا ہے مجھے خوف تاری ہوتا ہے گھبراہٹ تاری ہوتی اضطراب تاری ہوتا آخر وجہ کیا ہے امام نے فرمایا اتادری این ان تمہیں معلوم ہے کہ تم کہاں ہو اس نے کہا کہ میں نہیں جانتا کہ میں کہاں ہوں مجھے نہیں معلوم میں کس کے پاس موجود ہوں اب امام علیہ السلام نے فرمایا فی بیوت ان فا وسکرا ان ہا یوسف اسم ہو یوسف بخل فی لہو فیہا ول آثار سورہ نور کی آیت کی تلاوت کی تمہیں معلوم ہے یہ چوکھٹ کون سی چوکھٹ ہے یہ وہ دروازہ ہے جس کے بلند کرنے کا حق پروردگار عالم نے قرآن میں دیا ہے جہاں پر اللہ کے اسم کا تذکرہ کیا جاتا ہے جہاں پر اس کا اس کے نام کی تسبیح صبح و شام کی جاتی ہے یعنی یہ چوکھٹ معمولی چوکھٹ نہیں ہے یہ اللہ کی طرف سے بنایا ہوا منبع علم ہے مرکز علم ہے مرکز عصمت ہے اگر کسی کو علم چاہیے ہے تو اس دروازے پر آئے جس کے بلند کرنے کا احترام کرنے کا جس کے رفعت کا اور جس کے کمال کا حکم اللہ نے قرآن مجید میں صادر فرمایا ہے تو امام محمد باقر علیہ السلام نے اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ یہ جو علم ہے جو تمہیں گھبرات ہے وہ اس چوکھٹ کا اثر ہے ہمارے علم کا اثر ہے جو اللہ نے ہمیں علم لدنی دیا ہے تم اگر چاہو تو ایک جلسے میں ہم سے جو سوالات کرنا چاہتے ہو ہم تمہیں تمہارے سوالوں کا جواب بھی دیں گے اور تمہیں صرف جواب نہیں دیں گے بلکہ تمہارے سوالات کے جوابات میں تمہیں مطمئن کریں گے یعنی مطمئن کرنے کا مطلب کیا ہے پھر یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جو امام نے جواب دیا ہے اس سے بہتر بھی کوئی جواب دے سکتا ہے اس سے اچھا بھی کوئی جواب دے سکتا ہے نہیں امام جب کسی کو اس علم کا اور اس کے اس سوال کا جواب دیں گے وہ جواب وہی ہوگا جو اس سوال کا عین جواب ہوگا لہذا ہمارا یہ دستور ہونا چاہیے ہماری ذمہ داری ہونی چاہیے کہ اگر ہم دنیاوی علوم سے منسلک ہیں تو ہمیں چاہیے کہ علوم آل محمد سے بھی مستفیض ہوں اور دور حاضر میں جدید ٹیکنالوجیوں کے ذریعے سے علوم آل محمد کا مطالعہ کریں اپنے علم کو بڑھائیں تاکہ معرفت کا باپ ہم پر واہ ہو سکے